बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तलाश न्यूज़ देख रहे हैं, मैं हूं ताज मोहम्मद जान। आज की खबरें और उन पर हमारा तबसरा। सबसे पहले खबरों का रन डाउन। चीनी सरमायाकारी का बड़ा सैलाब, गुर्बत, अफलास, महरूमियाँ, मजबूरियाँ सब इसमें बह जाएंगी। पहली दफ़ा पाकिस्तान की जितनी सियासी जमातें हैं उनमें एक जो हम आहंगी और यकजहती होती है, कौमी यकजहती, वो देखने को नज़र आ रही है। ये क्या मामला है, इस पर पूरी तफसील के साथ बात करेंगे। और इसके अलावा इक़्तिदार के मज़हबी और सख्त फ़ैसलों से दूरी भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रवैया और उस पर मुस्लिम लीग नून की सेकंड लाइन की जो लीडरशिप है उसका रद्द-ए-अमल, इस पर बात करेंगे। फिर इमरान खान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को नई ऑफ़र, उन्होंने क्या ऑफ़र किया है, इस पर बात करेंगे। अली अमीन गंडापुर, जिनका नाम लिस्ट से खारिज कर दिया गया था इमरान खान के साथ मुलाकात करने वालों की जो फहरिस्त थी, लेकिन गुज़श्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर जो ना पूरे प्रोटोकॉल के साथ अडयाला जेल गए और इमरान खान से उन्होंने मुलाकात की। ये मौज़ूआत हैं। इन मौज़ूआत पर तबसरा देने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मुसाद चौधरी साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं। मैं चौधरी साहब आपका शुक्रिया अदा करते हुए साथ ही जो ना आपसे पूछना चाहता हूँ अपने नाज़रीन के लिए कि चीनी सरमायाकारी का बड़ा सैलाब, गुर्बत, अफलास, महरूमियाँ, मजबूरियाँ सब इस सैलाब में बह जाएंगी। जो सब ये पहली दफ़ा हो रहा है कि पाकिस्तान की जो सिटिंग गवर्नमेंट है वो और दीगर जो जमातें हैं, ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये सब इस सरमायाकारी के हवाले से सी पैक की हम बात कर रहे हैं, एक पेज पर आ चुके हैं। इस हवाले से मैं चाहता हूँ आप तफसीलात, गुज़श्ता रोज़ का जो इजलास हुआ उसकी और आज फिर एक इजलास होने जा रहा है, इस हवाले से डिटेल के साथ जो ना आप हमारे नाज़रीन को आगाह करें। ताज साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत मैं समझता हूँ कि अहम मौजू की तरफ जो है ना वो आपने तवज्जो मबज़ूल करवाई है, मेरी भी और अपने नाज़रीन की भी। तो इस सिलसिले में मैं आपको बताता चलूँ कि कल जो है एक बहुत अहम इजलास जो हुआ है, जिसमें आपने बताया है कि पाकिस्तान की हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जो जितनी भी जमातें हैं, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम है, MQM है, पाकिस्तान पीपल पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग है और दीगर जो भी जमातें हैं, उन तमाम जमातों के जो सरकर्दा रहनुमा हैं उन्होंने इस इजलास में जो है वो शिरकत की है। और उन्होंने चाइना के साथ जो सरमायाकारी के जो इस वक्त हमारे मामलात चल रहे हैं, स्पेशली सी पैक का जो फ़ेज़ 2 है, जिसको काम न सिर्फ पाकिस्तान के पर जो काम था वो रुका हुआ था, इसको आगे बढ़ाने के लिए चाइना के जो सफ़ीर हैं लियू जियान, वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हुए हैं और उन्होंने इस इजलास की सदारत की। और इस इजलास में उन्होंने बताया है कि हम पाकिस्तान के साथ आइंदा जो है चलने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन तो मैं चाहता हूँ आप साथ पहले ये भी साथ बता दें कि इस इजलास में कौन कौन शरीक था। जी बिल्कुल, मैं जैसे कि मैंने आपको जमातों के नाम बताए हैं, तो ज़ाहिर है कि इन जमातों के जो सरबराहान है, सबसे जो मैं कहूँगा कि इसमें मौलाना फजल रहमान साहब जमीयत उलमा इस्लाम के जो सरबराह हैं उन्होंने शिरकत की है। इस तरह पाकिस्तान पीपल पार्टी के चंद रोज़ पहले तक जो ना देखें सड़कों पर कैसे जो ना जलसे जुलूसों में ललकार रहे थे, हम उस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहते, लेकिन वो भी इसमें मौजूद थे। और ये पहली दफ़ा हो रहा है जो सब हमने देखा है और इंतहाई मुसर्रत का ये मौका है कि पाकिस्तान की जितनी जमातें हैं, सियासी इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन ये तमाम जमातें पाकिस्तान के मजमूई जो एक मुफाद है उस पर इकट्ठी हो चुकी है। और ये बड़ा खुश आइंद मामला है। इसमें अमेरिका और भारत जो है ना सी पैक के हवाले से उनकी मुखालफत वो भी आपके सामने है, उस पर भी थोड़ा सा मैं चाहता हूँ आप बोलिएगा। लेकिन पहले ये जो मामलात हैं, जिस तरह मैंने आपसे शुरू में कहा था, इस पर थोड़ी तफसील बता के फिर अमेरिका और भारत के हवाले से। जी ताज साहब, देखें, गुजारिश ये है कि इसमें मैंने आपको बताना चाह रहा था कि जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना फजल रहमान साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी और हिना रब्बानी खान, दीगर जितने भी जमातों के सरकर्दा रहनुमा थे उन्होंने शिरकत की। और जो सबसे जो आम बात है वो इस इजलास की मैं आपको सिर्फ बताना चाहूँगा कि इसमें जो चीज़ें तय पाई हैं वो एक बहुत बड़ी सरमायाकारी जो है ना वो चाइना जो है वो पाकिस्तान लाना चाहता है। और चाइना ने जो एक मैं समझता हूँ कि एक नई चीज़ जो है वो कही है, उन्होंने कहा है कि ये मुश्तरका पाकिस्तान है। अब मुश्तरका पाकिस्तान जो है उन्होंने ये बात किस हवाले से की है, लेकिन जो मुझे लगता
کا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ حکومت جو ہے اس حکومت میں تمام جماعتیں جو ہیں وہ شامل ہیں اور جو کچھ جماعتیں رہتی ہیں ان کو بھی شامل کیا جائے. اچھا دوسری بات جو ہے یہاں پہ حزب اختلاف کی جو میں بات کر رہا تھا اس میں پاکستان پی ٹی آئی نے بھی اس میں شرکت کیا اور انہوں نے بھی اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا ہے حکومت کو بھی اور چائنیز کو بھی کہ ہم اسی پیک کے معاملے میں جو ہے مشترکہ جو ہے ہم اس پر ہماری کافشیں ہوں گے اور ہم یہ جو سی پیک کا معاملہ ہے اس پر ہم سب جو ہے نا ایک پیج کے اوپر ہیں. چائنا نے کے ساتھ جو معاملات ہمارے طے ہوئے ہیں وہ اس میں یہ ہوئے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم نئے جو 5 نئے کوریڈور ہیں وہ پاکستان کو دینا چاہتے ہیں جس میں ایک جو کوریڈور ہے وہ بہتر زندگی کا ہے, دوسرا جو کوریڈور ہے وہ ترقی کا ہے اور تیسرا جو کوریڈور ہے وہ ایجادات کا ہے, علاقائی رابطے کا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے بھی چائنا کی طرف سے آفریں ہوئی ہیں یہ پاکستان کے مفاد کے لیے ہیں. اور دوسری جو بات آپ نے کی تھی کہ یہ جو سی پیک کا معاملہ ہے اس کے اوپر جو اس وقت امریکہ اور بھارت جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ نہیں چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے, پاکستان کے عوام ترقی کریں اور اس کے لیے انہوں نے بے شمار جو ہے رکاوٹیں ہرڈل جو ہیں وہ ڈالنے کی کوشش کی ہیں جس کی وجہ سے سی پیک کے اوپر کام جو تھا وہ رکا ہوا تھا. اب یہ دوبارہ جو ہے سی پیک کے اوپر انتہائی تیز رفتاری کے ساتھ جو ہے نا کام شروع ہونے جا رہا ہے. چائنیز نے صرف اور صرف کہا ہے کہ جو ہمارے لوگ ہیں, جو ہمارے انجینئرز ہیں, جو ہمارے ورکر ہیں وہ اگر پاکستان میں آتے ہیں کام کرتے ہیں تو ان کی سیکورٹی کا جو ہے نا وہ فول پروف انتظام ہونا چاہیے. اب اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے تائشہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج بھی ایک بہت اہم اجلاس جو ہے وہ پی ایم کی صدارت میں پی ایم ہاؤس میں جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے اور اس میں یہ جو نیشنل ایکشن پلان کی اپیکس کمیٹی ہے اور جس میں آرمی چیف, وزرائے اعلیٰ چاروں ہمارے صوبوں کے اور وفاقی وزیر جو ہے وہ اس میں شرکت کر رہے ہیں اور اس میں بھی جو ہے نا باہمی امور کے اور قومی سلامتی کے جتنے بھی فیصلے ہیں وہ کیے جائیں گے اور اسپیشلی چائنا کے ساتھ جو ہمارے معاہدے ہونے جا رہے ہیں اس کو بھی دیکھا جائے گا. بالکل صحیح ہے چوہے صاحب, یہ اس کو ہم ایک بڑی خبر, بڑا بریک تھرو کہیں تو یہ غلط نہیں ہوگا. پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ ملک کے مفاد کے لیے سیاسی جماعتوں میں اپنے جتنے بھی سیاسی اختلافات ہیں, چاہے وہ تحریک انصاف ہو یا جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہو یا کوئی بھی دوسری جماعت ہو, ان سب نے اپنے سیاسی اختلافات ایک طرف رکھے ہیں اور پاکستان میں غربت, بے روزگاری اور دیگر بے شمار جو مسائل ہیں ان مسائل کا حل جو ہے, جس طرح آپ نے چوہے صاحب سنا, ہم خود بھی اپنے پروگرامز میں اپنے ناظرین کو بتاتے رہے ہیں کہ سی پیک جو نا گیم چینجر ایک منصوبہ ہے جس پر جو ہے نا میں آپ سے پوچھوں گا انڈیا اور امریکہ کے حوالے سے اس کا فوری رد عمل یا ماضی کا جو رد عمل ہے, لیکن یہ اس غربت اور بے روزگاری کے خاتمے میں یہ منصوبہ نہایت اہم جو ہے نا اہمیت رکھتا ہے اور اس کا بڑا اہم کردار ہوگا. اس حوالے سے ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو اگر خراج تحسین پیش نہ کیا جائے تو یہ زیادتی ہوگی. اس لیے ہم اپنی تمام سیاسی جماعتوں کو, سیاسی اختلاف ان کے آپس میں جو ہیں وہ ایک طرف, لیکن وہ اس معاملے پہ اکٹھی ہوئی ہیں, پوری قوم ان کی مشکور ہے اس معاملے میں کہ انہوں نے کم از کم یہ جو ایک بڑا ملک کا مفاد جو ہے اس کے لیے جو نا اپنے تمام اختلافات بھلا کر جو نا وہ ایک جگہ پر جمع ہو گئی ہیں. قومی یکجہتی, قومی ہم آہنگی کا مظاہرہ کیا گیا ہے. یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے. جو سب فوری طور پر تو اس کا کوئی رد عمل نہیں آیا, نہ امریکہ کی طرف سے نہ بھارت کی طرف سے, لیکن آپ نے بھی تھوڑا سا اشارہ اپنے جواب میں دیا ہے کہ انڈیا وہ قطعاً نہیں چاہتا کہ پاکستان میں یہ منصوبہ جو نا کامیاب ہو سی پیک کا. اسی طرح امریکہ جو ہے وہاں بھی امریکی حکومت جو ہے وہ بھی یہ نہیں چاہتی کہ سی پیک جو نا منصوبہ پائے تکمیل تک پہنچے. تو اب یہ جتنی بھی ہماری جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں اس پر, تو یہ امریکہ اور بھارت کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ اب جو نا ہم آپ کی بات نہیں مانتے. کیا کہتے ہیں اس پر؟ جی طاہر صاحب بالکل آپ نے درست فرمایا ہے, لیکن گزارش یہ ہے کہ امریکہ اور انڈیا کی جہاں تک آپ نے بات کی ہے تو یہ آپ کو بالکل اس بارے میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی اس وقت منصوبے جو ہیں وہ چل رہے ہیں اسپیشلی چائناز کے ساتھ, تو اور چائنا کے معاملے میں آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ کئی مرتبہ جو ہے وہ چائنیز کو جو ہے وہ دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا اور اس میں جو
तो बैनुल मुल्क जितने भी हैं राब्ते हैं वो जाके मिलते हैं इंडिया के साथ इसके मिलते हैं। पीछे बिल्कुल हाँ रीज़न जो है ना बिल्कुल आप बिल्कुल बिजा फरमा तो रहे हैं। गुजारिश ये है धरने मिलते हैं कि जो इंडिया के साथ आपने बात की है कि आप पाकिस्तान की सियासी जमातों ने जो जिस अज़म का इज़हार किया है, जिस आज मौक़िफ़ पर वो एक गठे हुए हैं, हम भी उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। और ये पाकिस्तान के मफादात का मनसूबा है, अवाम के मफादात का मनसूबा है। बैरून मुल्क दो कुव्वतें जो हैं वो अज़ल से नहीं चाह रही थी कि पाकिस्तान के अंदर जो है ये जो चाइना सी पैक के लेके आ रहा है, बिल्कुल ये इसी के साथ मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के न सिर्फ अपने हालात बदलेंगे बल्कि पूरी दुनिया के साथ पाकिस्तान का रब्ता जो है वो मुमकिन हो जाना है। अमेरिका की जो आपने बात की है, अमेरिका तो आपको पता है कि वो अज़ल के साथ जो है पाकिस्तान को सिर्फ थपकियाँ देता रहा है, जबकि वो असल में वो उसके जो तनाज़ा है वो आपको भी इल्म होगा कि चाइना के साथ उसके कई मामलात के ऊपर जो है ना वो तनाज़ात खड़े हो गए और वो नहीं चाहता कि चाइना की जो है मुदाखलत पाकिस्तान के अंदर बढ़े, जिसको रोकने के लिए उसने कई मरतबा जो है पाकिस्तान को मना करने की कोशिश की है। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज जिसमें हमारे चीफ आर्मी स्टाफ भी एक जो इजलास बहुत आम हो रहा है उसमें उन्होंने शिरकत भी करनी है। दूसरा वो ये तमाम मामलात जो है ना यकसर उन्होंने मुस्तरद कर दिए हैं, चाहे उन्होंने कहा है कि अमेरिका का इसमें दबाव हो या इंडिया के दबाव हो, हम दबाव कोई खातर में नहीं लाएंगे और पाकिस्तान के मफाद के लिए हमें जो भी फैसले करने पड़ेंगे वो हम करेंगे। जी चौधरी साहब, बिल्कुल ऐसी ज़रूरतमंद लीडरशिप जो है ना उसी की हमें ज़रूरत है। और ऐसे ही ज़रूरतमंदाना अगर फैसले होंगे तो पाकिस्तान जो ना मौजूदा मसाइल से न सिर्फ बाहर निकलेगा बल्कि आने वाले माह साल में पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के रास्ते पर गामज़न होगा। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी ये जितनी भी सियासी जमातें हैं उनके अंदर यही जोश और यही जज्बा और यही एहसास जो है ना वो बनाए रखे। चौधरी साहब, इमरान खान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को नई ऑफ़र, कल उन्होंने 190 मिलियन पाउंड का जो केस था उस हवाले से समाअत थी। उस मौका पर इमरान खान ने मीडिया के नुमाइंदों से कुछ गुफ्तगू की है, बातें की हैं। एक तो उन्होंने ये ऑफ़र किया है और कुछ और भी जो ना उन्होंने बातें की हैं। मैं चाहता हूँ वो भी आप जो ना हमारे नाजरीन से शेयर करें, उसके साथ अपना तबसरा भी दें। ताज साहब, कल आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, उनकी इमरान खान साहब की साथ नहीं चौधरी साहब, ये अलग सवाल है मेरा, गंडापुर का मैं अलग से आपसे पूछूंगा। मैं सिर्फ अभी जो आपसे पूछ रहा हूँ उन्होंने जो मीडिया टॉक किया है इमरान खान ने उस हवाले से। जी हाँ, मीडिया टॉक में इमरान खान साहब ने बेशुमार जो है ना वो बातें की हैं, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त बड़ा मुख्तसर होता है, मैं सारी बातें नहीं दोहरा सकता। लेकिन उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त जो मामला चल रहे हैं और मैं मुज़ाकरात के लिए मैं चाहता हूँ कि मैं तमाम सियासी जमातों के साथ भी और अगर इसमें जो दूसरे जो पाकिस्तान के अदारे हैं उनके साथ भी मुज़ाकरात करने को बिल्कुल तैयार हूँ। लेकिन इन मुज़ाकरात का कोई सूदमंद जो है वो नतीजा जो है वो निकलना चाहिए। लेकिन क्या मामला है कि क्यों अभी तक इमरान खान के साहब के साथ जो है वो मामलात या मुज़ाकरात जो हैं वो अभी तक तैयार नहीं होने जा रहे, जिसके ऊपर उन्होंने बेशुमार जो है ना वो बातें की हैं। और उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना हमारा जो मैंडेट था वो एक तो वो इंतखाबात में चोरी किया गया है, ये मैंडेट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस किया जाए। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि मेरे ऊपर और मेरे वर्करों के ऊपर जो बेबुनियाद मुकदमात बनाए जा रहे हैं या बने हुए हैं, इन मुकदमात को भी फौरी तौर पर जो है ना इंसाफ के तकाज़े को मद्देनज़र रखते हुए जो है ना वो ख़त्म किया जाए। इस तरह काफ़ी सारी उन्होंने बातें की हैं। जी जैसा उन्होंने ये भी कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर जो चीफ मिनिस्टर हैं KPK के, वो जो है बहुत ज़्यादा एहतजाज कर रहे हैं। वो बल्कि रेडियो स्टेशन पे भी चले गए थे और वहाँ पे जाके उन्होंने ख़ुद बिजली बहाल की। इसके ऊपर जो ना हम प्रोग्राम कर चुके हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा है जी कि ये जो चोरी की बात की जा रही थी फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से या दीगर जो उनके अरकान हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो ये कह रहे थे कि लाइन लाइसेंस और चोरी। तो उस हवाले से इमरान खान ने कहा जी कि सिंध में भी बिजली चोरी होती है, बलूचिस्तान में भी होती है, पंजाब में भी होती है। ये तो पुराना, एक तो उन्होंने कहा कि ये पुराना मसला है, फिर जो ना ये सिर्फ मखसूस नहीं है, महदूद नहीं है KPK तक, दूसरे सूबे भी इसमें शामिल हैं। इसलिए जो ना इस बुनियाद पे KPK के साथ जो सलूक किया जा रहा है सौतेला सलूक, वो नहीं होना चाहिए। फिर उन्होंने कहा जी कि मुझे कायल कर लें, मुझे कायल कर लें, मुतमईन कर लें, मैं बिल्कुल मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। फिर उन्होंने साथ ये बात भी की है कि मैं क्या बात करूँ, क्या मौसम पूछूँ उनसे जाके, हाल अहवाल पूछूँ आपका क्या हाल है, कब बीमार हुए, कब ठीक हुए। फिर साथ उन्होंने कहा जी कि मैं जब बात करूँगा तो हुकूमत जो ना वो ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह की बातें जो ना उन्होंने काफ़ी सारी की हैं। चौधरी साहब, इसकी और भी डिटेल है, चूँकि वक्त थोड़ा होता है इसलिए
میں فوری طور پہ اب دوسرے جو ہے نا تیسرے سوال کی طرف جاتا ہوں کہ علی امین گنڈا پور کا نام 6 افراد کی فہرست سے جو نا اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ جو ہیں یا انتظامیہ جو ہے اس نے وہ نکال دیا تھا کہ یہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کر سکتے. یہ 2 روز پہلے کی بات ہے. ایک فہرست دی گئی تھی کہ یہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے لوگ جائیں گے 6. اس میں سے نام نکالا گیا, لیکن کل ہم نے دیکھا کہ علی امین گنڈا پور چیف منسٹر کے پی کے پورے پروٹوکول کے ساتھ اڈیالہ جیل گئے. ان کو پروٹوکول دیا گیا, عمران خان سے انہوں نے ملاقات کی. جوئی صاحب کیا کہیں گے؟ سر دیکھیں, گزارش ہے ایک تو علی امین گنڈا پور صاحب ظاہر صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ملاقات پر پابندی جو ہے اگر وہ لگی تھی اڈیالہ جیل کی جو انتظامیہ انہوں نے لگائی تھی, تو ایک تو یہ پہلی بات یہ کہ نہیں لگنی چاہیے. اور دوسری جو عام بات ہے میں آپ کو یہاں پہ وہ بتاتا چلوں کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ اس وقت رابطے کے پل کا کردار ادا کر رہے ہیں, اور کچھ جو قوتیں ہیں وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ رابطے میں ہیں, اور وہ چاہتی ہیں کہ یہ علی امین گنڈا پور صاحب جس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں تو وہ پیغام بھی لے کے جاتے ہیں, اور پھر وہاں سے جو ان کی بات چیت عمران خان صاحب کے ساتھ بانی تحریک کے چیئرمین کے ساتھ ہوتی ہے تو وہ پیغام ان کو واپس بھی لے کے آتے ہیں. تو میں اس وقت سمجھ رہا ہوں کہ وہ اس وقت جو ہے بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں بانی تحریک عمران خان کے درمیان اور جو اس وقت ہماری جو حکومت ہے ان کے درمیان, کہ کسی طریقے سے یہ بات چیت کے دروازے جو ہیں وہ کھل جائیں, اور علی امین گنڈا پور اس سلسلے میں اہم کردار جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں. جی جو صاحب بالکل ٹھیک ہے. اچھا, پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ہے نا کل بھی اور اس سے پہلے بھی ہم نے بات کی تھی کہ ایک تو اقتدار کے مزے لے رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے نا وہ ایکسیپشن اختیار کر رہے ہیں ان فیصلوں سے جن کو مشکل فیصلے کہا جاتا ہے. اس پر جو ہے نا مسلم لیگ نون کے جو سیکنڈ لائن کی لیڈرشپ ہے وہ جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ہے نا آڑے ہاتھوں لے رہی ہے. میں چاہتا ہوں اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل جو ہے نا. جی بالکل طاہر صاحب, آپ نے درست فرمایا ہے کہ دونوں جماعتوں کا جو اس وقت اتحاد ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اگر یہ دونوں جماعتوں کا اتحاد آپس میں ختم ہو جاتا ہے تو یہ جو موجودہ حکومت ہے جو صرف اور صرف میرا مطلب ہے کہ اتحادی حکومت کہلاتی ہے, یہ نہ صرف ختم ہو جائے گی بلکہ پاکستان پیپل پارٹی کو بھی جو ہے اس کی 2 صوبوں میں حکومتیں ہیں وہ اس سے بھی اقتدار کو محروم ہونا پڑے گا. لیکن ڈائلاگ بازی سے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف حکومت کو فائدہ پہنچ رہا ہے, جبکہ یہ جو ڈائلاگ بازی ہو رہی ہے یہ اس سے عوام کو جو ہے وہ نقصان پہنچ رہا ہے. اقتدار کے جو مزے ہیں وہ دونوں جماعتیں لوٹ رہی ہیں. حنیف عباسی صاحب کا جو ذکر آپ کر رہے ہیں, حنیف عباسی صاحب نے یہ بالکل کہا ہے کہ اگر پاکستان پیپل پارٹی جو ہے وہ ہماری مجبوری نہیں ہے. پاکستان پیپل پارٹی پاکستان مسلم لیگ کی مجبوری ہے. پاکستان پیپل پارٹی مجبوری نہیں ہے, انہوں نے تو کہا ہے مجبوری نہیں ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپل پارٹی نون کی بالکل مجبوری ہے. پاکستان پیپل پارٹی اگر نون کے ساتھ الگ ہو جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو ہے حکومت جو ہے وہ اس وقت جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ نون جو بیساکھیوں پر کھڑی ہے انہیں بیساکھیوں کو جو نا آپ گرا رہے ہیں, بالکل گرا رہے ہیں. اور پھر دوسری طرف میں نے آپ کو شاید کل بھی ہمارا ایک پروگرام تھا اس میں بتایا تھا, دیکھیں پاکستان پیپل پارٹی جو شراکت اقتدار ہے وہ اس میں شامل ہے حکومت کے ساتھ, سوائے چند چیزوں پہ ان کا اختلاف ہے, وہ بھی اگر ختم ہو گیا تو وہ وفاقی کابینہ میں بھی شامل ہو جائے گا. نہیں, لیکن جو صاحب میرا سوال یہ ہے, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, حنیف عباسی صاحب جو انہوں نے ایک بات کی ہے اس میں بڑا وزن ہے اور بالکل درست ہے کہ تمام آئینی عہدے دیکھیں نا, صدر ان کا, چیئرمین سینٹ ان کا, 2 صوبوں کی حکومت, گورنر ان کے, اور یہ سارا کچھ جتنے بھی آئینی عہدے انہوں نے لے لیے ہیں, حکومت کے مزے بھی کر رہے ہیں, اور دوسری طرف جو نا وہ جو سخت فیصلے حکومت کر رہی ہے ان سے جو نا وہ دوری اختیار کر رہے ہیں. تو اس طرح حنیف عباسی صاحب نے انہیں کہا جی کہ آپ جو نا پاکستان پیپلز پارٹی ہماری مجبوری نہیں ہے. تو یہ جو اس طرح کا رویہ ہے, اس رویے کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا اتحاد جو ہے نا یہ کب تک چلے گا؟ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو دونوں طرف سے جو اس وقت گولہ باری ہو رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان مسلم لیگ اور نون, پاکستان پیپل پارٹی اور نون کے درمیان میں سمجھتا ہوں کہ یہ دوریاں اس سے بڑھیں گی. یہ جو اس وقت دونوں جماعتوں کی جانب سے جو نیچے کے جو ارکان ہیں, لیڈران ہیں, وہ ان کو چاہیے کہ وہ میرا مطلب ہے کہ یہ جو گولہ باری جو ہے نا یہ فوری طور پر بند کریں, ورنہ ان دونوں کو نقصان ہوگا. جیسے کہ آپ نے خود کہا ہے کہ صدر پاکستان آئینی عہدے تمام ان کے پاس ہیں, تو یہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ طاہر صاحب یہ جو گولہ باری ہو رہی ہے اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا. یہ جو گولہ باری ہے یہ صرف اور صرف میرا مطلب ہے کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے ہے. باقی دونوں, میں نے پہلے بھی کہہ دیا ہے کہ دونوں جماعتیں جو وہ اقتدار کے مزے لوٹ رہی ہیں. یہ جو گولہ باری انہوں نے رکھی ہوئی ہے یہ عوام کے لیے انہوں نے رکھی ہوئی ہے, عوام سے مستفید ہوتی رہے. جی بالکل صحیح ہے. گزشتہ روز بھی جو ہے نا بات یہ سامنے آئی تھی کہ جو بجٹ بنا ہے
اس بجٹ میں پوری طرح مشاورت لی گئی پاکستان پیپلز پارٹی سے اور وہ اس میں شامل تھی، اور دیگر جو معاملات ہیں اس میں بھی پیپلز پارٹی آن بورڈ تھی، لیکن عوام کے سامنے وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ اس کا اب کیا مطلب لیا جائے میں کچھ نہیں کہتا۔ چوہی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ میں اپنے ناظرین سے بھی اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ جہاں پر رہیں خوش رہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔